الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاء أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرِّض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اور جب ان کے پاس امن یا خوف کی کوئی خبر آئے تو اسے مشغول کر دیتے ہیں، اور اگر اسے وہ لوٹا دیتے رسول کی طرف یا اولی الامر کی طرف ان میں سے، تو وہ اسے تحقیق کرنے والے اس کی تحقیق کر لیتے. اور اگر تم پر اللہ تعالیٰ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو تم شیطان کے پیچھے چلے جاتے سوائے چند ایک کے. بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ قتال کیجیے اللہ کے راستے میں، آپ کے نفس کے علاوہ کوئی مکلف نہیں ہے، اور ایمان والوں کو جہاد کی قتال کی ترغیب دیجیے. قریب ہے، امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی روک دے کافروں کے زور کو، اور اللہ تبارک و تعالی سزا کے لحاظ سے بھی بہت سخت ہے. اس آیت مبارکہ کے شان نزول کے حوالے سے علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے مختلف واقعات نقل فرمائے. اس کے بعد حضرت فرماتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث مبارکہ ہے، اس کو آپ نے ذکر فرمایا کہ ایک موقع پہ یہ بات مدینہ المنورہ میں پھیلی کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات کو طلاق دے دی ہے. تو حضرت عمر فاروق تک یہ بات پہنچی تو آپ تحقیق کرنے کے لیے مسجد کی طرف آئے کہ پہلے تحقیق کر لی جائے کہ بات اس طرح حقیقت اس طرح ہے بھی یا نہیں. تو جب پہنچے آپ آئے، آپ نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ کیا آپ نے اپنی ازواج مطہرات کو طلاق دے دی، اس سے رہنگی اختیار کر لی؟ تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں. تو پھر آپ نے واپسی آ تمام لوگوں میں یہ اعلان کیا کہ ایسی کوئی حقیقت نہیں ہے. تو اس موقع پر ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ قرآن مبارک کی آیات مبارکہ نازل اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمائی. اس میں یہ بات بتلائی گئی ہے کہ جب بھی کوئی خبر انسان کے پاس کہیں سے آتی ہے، چاہے وہ بری خبر ہے یا اچھی خبر ہے، خیر کی خبر ہے، امن کی خبر ہے یا خوف کی خبر ہے، کسی بھی قسم کی کوئی بات انسان کے پاس پہنچے تو سب سے پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ اس کی تحقیق کر لی جائے کہ واقعتاً یہ بات صحیح بھی ہے یا کہیں جھوٹ نہ ہو اور کسی سازش کا حصہ نہ ہو، اور ہم بلا تحقیق اس بات کو آگے پھیلا کے خامخواہ مجرم نہ ٹھہرائے جائیں، اللہ کی پکڑ کا باعث نہ بن جائیں. تو یہ خلاصتاً سبق ہے اس پوری آیت مبارکہ میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ میں ہمیں دیا کہ اس بات کا خیال رکھا جائے. ایمان والوں کی شان بھی یہی ہے کہ جب بھی کوئی بات پہنچتی ہے تو سب سے پہلے اس کی تحقیق کرتے ہیں. تحقیق کے بعد یہ اندازہ لگایا جائے کہ اب اس بات کو آگے مشہور کرنے میں، پھیلانے میں دین کا یا دنیا کا کوئی فائدہ وابستہ ہے یا خدا نخواستہ کوئی نقصان تو اس کے ساتھ تعلق نہیں رکھتا. اگر کوئی نقصان اس کی وجہ سے سامنے آتا ہو، اس کا اندیشہ ہو، تو چاہے صحیح خبر بھی کیوں نہ ہو، تو انسان کو چاہیے کہ اس کی تشہیر نہ کرے، اسے آگے نہ پھیلائے. تو اس بات کا اہتمام ضروری ہے. بہرحال یہ منافقین کے بارے میں مفسرین فرماتے ہیں کہ آیت مبارکہ نازل ہوئی، بعض فرماتے ہیں کہ یہ کمزور دل کے مسلمانوں کے بارے میں نازل ہوئی. تو دونوں طرح کے اخبار ملتے ہیں،
منافقین کا یہ طرز عمل تھا کہ مسلمانوں میں اس طرح خوف اور امن کی خبریں پھیلا دیا کرتے تھے. ابتدائی اسلام میں, ابتدائی جنگ کے زمانوں میں جب معاملات ہوتے, اب چونکہ وہ جنگوں کا ابتدائی زمانہ تھا مدینہ المنورہ میں, تو یہ قیادت تھی کہ خوف اور امن کی خبریں پھیلاتے. اس کی صورت یہ ہوتی کہ بعض اوقات کافروں کی سازش کے مطابق منافقین یہ خبریں پھیلاتے, خوف کی خبر, جیسے کہ کافروں نے بہت بڑا لشکر تیار کر رکھا ہے اور یہ ان کے پاس ساز و سامان ہے, اس طرح کی سہولیات ہیں اور اتنا بڑا لشکر ہے. اس قسم کی باتیں پھیلانے کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ مسلمانوں میں جو کمزور دل مسلمان ہیں ان کا جذبہ جہاد تھوڑا دب جائے اور یہ لوگ تھوڑے گھبرا جائیں, اور اس قسم کی سازشیں یہ لوگ کرتے تھے. اور امن کی خبر کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ مسلمان جنگ کی تیاری میں ہر وقت تیار رہتے اور ہر وقت اپنے آپ کو تیار رکھا کرتے تھے, تو یہ لوگ امن کی خبریں پھیلانا شروع کر دیتے کہ وہاں کافروں کا کوئی ارادہ لڑائی کا نہیں ہے اور کوئی ان کا لشکر نہیں ہے, وہ ڈرے ہوئے ہیں. اس طرح کی باتیں پھیلانے کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ مسلمان جو تیاری کر رہے ہیں اس تیاری سے باز آ جائیں اور سکون کر جائیں, اور پھر اچانک کافر حملہ آور ہوں اور اس طرح سے مسلمانوں کو شکست دے دی جائے. تو بہرحال یہ اس دور کی باتیں تھیں. تو یہ احکام خاص جنگ کے حوالے سے ہی نہیں بلکہ عمومی معاملات کے اندر بھی شریعت مطہرہ کا یہی حکم ہے کہ جب بھی انسان کے پاس کوئی کہیں سے خبر آتی ہے, چاہے موبائل میں کوئی میسج ہی آتا ہو یا کوئی بتانے والا آ کے بتایا جاتا ہے یہ کسی کے گھر سے متعلق ہے, کسی خاندان سے متعلق ہے, کسی قوم قبیلے سے متعلق کوئی بھی بات انسان کے پاس پہنچتی ہے, سب سے پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ اس کی تحقیق کی جائے. اگر وہ بات صحیح ہے اور اس کو پھیلانے میں کسی قسم کا نقصان نہیں ہے تو پھر آگے پھیلانے میں کوئی حرج نہیں, ورنہ خامخا کسی بات کو آگے نہ پھیلایا جائے. یہ منافقین والا امر ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ اذا جاء امر من الامن بالخوف اذاعوا به. یہ منافق لوگ یا بعض روایات کے مطابق کمزور دل لوگ, ان کی یہ عادت ہوتی تھی کہ جب جو بھی ان کے پاس خبر آتی اس کو آگے پھیلا دیا کرتے تھے. اگر اللہ فرماتے ہیں کہ اگر لو ردوہ الی الرسول و الی اولی الامر منہم, اگر یہ لوگ اس خبر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹا دیتے, یا اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں ہیں جیسے ہمارا زمانہ ہے, تو آج آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان نہیں ہیں, تو ایسی صورت میں اولو الامر کی طرف اس بات کو لوٹا دیا جائے. اولو الامر سے مراد کون لوگ ہیں؟ تو اس میں دو طرح کی روایات ہیں. ایک یہ کہ اس سے حکام وقت مراد ہیں یعنی حکمران, دوسرے قول کے مطابق اس سے فقہا اور علماء کرام مراد ہیں. تو حضرت ابوبکر جساس رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ اس سے دونوں مراد ہیں. اگر انتظامی سیاسی امور سے متعلق کوئی بات ہے تو اس کو حکمات جو وقت کے حکمران ہیں ان کی طرف لوٹا کر وہاں سے تصدیق اور تحقیق کی جائے, اور اگر کوئی دینی مسئلہ ہے, جائز ناجائز حرام و حلال کا کوئی مسئلہ ہے, کوئی ایسی بات انسان نے سنی ہے, تو پھر علماء کرام کی طرف, فقہا کی طرف رجوع کیا جائے, ان سے تحقیق کر لی جائے, اس کے بعد آگے اس بات کو پھیلا دیا جائے. اب یہ بیماری ہمارے درمیان اس وقت بہت زیادہ شدت کے ساتھ پھیل چکی ہے. ابھی چند دنوں کے بعد, 13-14 دنوں کے بعد انشاءاللہ ماہ رمضان ہوگا, اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو نصیب فرمائے. تو اس موقع پہ ایک میسج پھیل جاتا ہے کہ ماہ رمضان آنے میں اتنے دن باقی ہیں, جو شخص رمضان مبارک کی آمد کی خبر دے گا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کے بعد جہنم کی آگ حرام ہو جاتی ہے یا اس کے اوپر جنت واجب ہو جاتی ہے, اس قسم کے میسیجز پھیلنا شروع ہو جاتے ہیں. ایک کے پاس آتا ہے وہ آگے پھیلا دیتا ہے, دوسرے کے پاس آتا ہے وہ تیسرے کی طرف بھیج دیتا ہے. تو دیکھیں یہ شرعی مسئلہ انتہائی زبردست ذمہ داری ہے, اس کو بلا تحقیق پھیلا دینا یہ اس آیت مبارکہ کے صراحتاً خلاف ہے. اور کچھ دن پہلے ایک اور بات پھیلی تھی کہ قرآن کریم کے فلاں صفحے کے اوپر اگر کھولا جائے تو اس میں سے ایک بال نکلتا ہے, اور وہ بال نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زلف مبارک کا ایک حصہ ہے. تو یہ کتنا سخت اور خطرناک جھوٹ, جو کہ کہاں منسوخ کر رہے ہیں,
اور کتنی جرات کے ساتھ منسوب کر رہے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, آپ فرماتے ہیں کفا بالمرء کلمۃ ان یحدث بکل ما سمع, آپ فرماتے ہیں کہ کسی شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنی سی بات کافی ہے کہ وہ کسی بات کو سنتا ہے, اس کی تحقیق نہیں کرتا, بس سنی سنائی بات کو آگے پھیلا دیتا ہے. تو یہ شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنی سی بات کافی ہے. اور پھر اس سے بھی زیادہ خطرناک بات کہ انسان کوئی بات اپنی طرف سے بولے اور اس کی نسبت حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف کر دے, یہ اس سے بھی زیادہ خطرناک بات ہے. آپ فرماتے ہیں من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار, کہ جو شخص جھوٹ بولتا ہے اور اس جھوٹ کو میری طرف منسوب کرتا ہے کہ حضور نے ایسا فرمایا, جیسے شخص کے بارے میں آپ فرماتے ہیں کہ جہنم میں اپنا گھر اپنا ٹھکانہ خود بخود تیار کر لے, تو انتہائی خطرناک اور حساس بات ہے. اس میں ہمیں یہ عادت بنانی چاہیے کہ جب بھی کوئی بات ہمارے پاس آئے اول تو اس کو ہضم کرنے کی عادت ہو, آگے پھیلانے کی انسان کوشش نہ کرے, یہ ہاضمہ ہونا چاہیے. کچھ باتیں اپنے سینے کے اندر دبانا بھی انسان کو سیکھنا چاہیے, کیونکہ ہر بات جو انسان آگے پھیلاتا ہے کبھی کبھار خطرناک ثابت ہو جاتی ہے. اکثر دو خاندانوں کے تنازع اور جھگڑے ان کی بنیاد میں ایسی کچھ باتیں ہوتی ہیں, تھوڑی سی بات سنی اس کو توڑ مروڑ کے آگے کر دیا, اس کے آگے پھر تھوڑی سی اور بات موٹی ہو گئی, اس طرح ہوتے ہوتے بات کہاں جا پہنچتی ہے اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جھگڑا کھڑا ہو جاتا ہے. دین کے معاملے میں کچھ باتیں ایسی آگے پھیلا دی اور اگر خدا نخواستہ کوئی غلط مسئلہ آگے چلا گیا اور لوگوں نے عمل کر لیا تو سارا وبال ہمارے سر کے اوپر کھڑا ہو جاتا ہے. دین کا معاملہ ہو, سیاست کا معاملہ ہو, معاشرت کا معاملہ ہو, خاندانوں کا معاملہ ہو, کوئی بھی کسی بھی قسم کی بات ہے, تو سب سے پہلے تو یہ تحقیق ہونی چاہیے کہ یہ سچ بھی ہے یا نہیں, اور سچ ہونے کے بعد دوسرے نمبر پہ یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اس بات کو آگے کرنے میں کوئی فائدہ بھی ہے یا نہیں, یا اگر کوئی فائدہ نہیں بھی ہے تو کیا کہیں اس بات کے آگے پھیلانے سے کوئی نقصان تو نہیں ہوگا. تو یہ باتیں سوچ لینا, یہ ایک مسلمان اور مومن کی شان ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اياك نعبد واياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, رب اغفر وارحمنا أنت خير الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والنية والعمل, وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم.